بندر اور ریچھ کے تماشے سے آپ ضرور لطف اندوز ہوئے ہوں گے، مگر شترمرغ کا تماشا کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ برطانیہ میں ایک شخص نے شترمرغ کا روپ دھار کر اصل شترمرغ کی طرح چلتے ہوئے دیکھنے والے لوگوں کو حیران کر دیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بچے اور بڑے اس کی حرکتوں سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔